الحمد لله رب العالمين الذي أبدع الأفلاك والأرضين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الإله الحق المبين الرزاق ذو القوة المتين وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين الذي أفاض علينا أنواع الهداية والحق واليقين فصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلينا معهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أغناهم الله ورسوله من فضله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عليه وعلى آله وصحابه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. ایک بار نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ رسول اکرم نور مجسم ہادی سبل رحمت کل سیدنا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ رحمت پناہ میں درود پاک کا نذرانہ محبت پیش کریں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. رفیقان گرامی اور عزیزان ملت اسلامیہ، آج مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات و تصرفات پر گفتگو کرنے کا موقع دیا گیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات اور آپ کی قدرت تصرفات ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کے اوپر عہد رسالت ہی سے لے کر آج تک امت اسلامیہ کا اتفاق رہا ہے، لیکن آج کچھ لوگوں نے اپنے ذہن و فکر سے جب یہ عقیدہ وضع کر لیا کہ ایک نبی عام انسانوں کے جیسا ہوتا ہے، تو اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی عام انسانوں کے جیسے اختیارات اور انہی کے جیسے قوت تصرفات کا اعلان کر دیا. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن عظیم میں اور احادیث نبویہ میں اور اسلاف کے عقائد و فکر میں ایک سیل رواں ہے دلائل کا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے خلیفہ اعظم ہیں اور اس کے نائب مطلق ہیں، اور یہ خلافت اور یہ نیابت اسی وقت اپنے حق کو پہنچ سکتی ہے جبکہ رب قدیر جل جلالہ کے صفات کا بھرپور جلوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے نمایاں. تو یہ نہ سمجھ لیا جائے کہ یہ عقیدہ صرف بریلی کی پیداوار ہے، بلکہ میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ اس عقیدے کی تعلیم ہمیں قرآن نے دی اور اس عقیدے کی تلقین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو کی، اور اس عقیدے پر قیام و استحکام کا جو ایک ہمارے سامنے سلسلہ لامتناہی نظر آتا ہے، وہ صحابہ کرام اور ہمارے اسلاف سے اب تک چلا آ رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آج احادیث نبویہ کی روشنی میں اس سلسلے میں تھوڑی سی گفتگو کروں، لیکن اس گفتگو سے پہلے
میرا خیال یہ ہے کہ ذہنوں کو قریب کرنے کے لیے آپ کے تھوڑے سے حالات کا جائزہ لیتے ہوئے ایک تمہید کر دوں تو بات بہت قریب آ جائے گی۔ اس لیے ایک بار درود پاک پڑھ لیں تو ہماری اور آپ کی گفتگو آگے بڑھ سکے گی۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ عزیزان ملت، ہم میں سے کون ایسا نہیں ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے جسمانی طور پر کچھ قوتیں اور توانائیاں عطا نہیں کی، اور ان قوتوں کے مظاہر خود ہماری ذات سے ظاہر نہ ہوتے ہوں۔ مثلا اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے ہاتھوں میں ایک قوت رکھی ہے جس قوت سے ہم کسی گرتے ہوئے کا سہارا بھی بن جاتے ہیں، اور اس قوت سے ہم کسی کا گلا بھی دبا دیتے ہیں، اس قوت سے ہم دستگیری بھی کرتے ہیں، اور اس قوت سے ظلم کے پہاڑ بھی توڑتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے ہماری زبان میں ایک قوت رکھی ہے جس سے ہم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا بھی کام لیتے ہیں، اور جس سے ہم لوگوں کو گالیاں بھی دے سکتے ہیں اور دعائیں بھی دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ تعالی نے ہمارے جسم کے باہر بھی کچھ طاقتیں رکھی ہیں، ان طاقتوں کا ایک بہت ہی عظیم سیل رما ہے۔ آپ اگر غور فرمائیں تو کیا ہمارے گرد دولتوں کا انبار نہیں ہوتا ہے، اور وہ دولتیں ہماری قوت بنا کرتی ہیں، ہماری عزت اور شوکت بنا کرتی ہیں، اور ان دولتوں سے بھی ہم بہت سارے کارنامے انجام دیا کرتے ہیں۔ مثلا ہماری جیب میں اگر پیسے ہیں تو ایک غریب، ایک مسکین اور ایک یتیم کی مدد بھی اس سے کر سکتے ہیں، اور جیب میں پیسے ہیں تو ہم اس سے جوا بھی کھیل سکتے ہیں، سیما بازی بھی کر سکتے ہیں، سود کے کاروبار میں بھی اس کو لگا سکتے ہیں۔ جیب میں پیسے ہیں تو آپ ظالموں کی صفیں بھی قائم کر سکتے ہیں، اور جیب میں پیسے ہیں تو مظلوموں کی دستگیری بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ پیسے اور یہ دھن اور دولت، یہ بھی انسان کی ایک قوت ہے۔ یہ ساری قوتیں رکھتے ہوئے بھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ دین کے بارے میں بھی کوئی اختیار رکھتے ہیں؟ آپ اپنی قوتوں سے دنیا کے معاملے میں بہت سارے کام انجام دے سکتے ہیں۔ اپنی قوتوں کی وجہ سے آپ لوگوں کی دستگیری کر سکتے ہیں، کسی کے گھر میں آگ بھی لگا سکتے ہیں، اور کسی جلتے ہوئے خرمن کو آپ بجھا بھی سکتے ہیں۔ مگر آپ مجھ کو یہ بتا سکتے ہیں کہ اپنی کسی قوت سے آپ دین کے اندر بھی کوئی تصرف کر سکتے ہیں؟ کسی حلال کو حرام قرار دے دیں، کسی حرام کو حلال بنا دیں، کسی مستحب کو فرض قرار دے دیں، کسی فرض کو آپ جائز کے درجے میں رکھ دیں؟ یہ آپ کے اختیار سے باہر ہے۔ دنیا کا بڑی سے بڑی طاقت رکھنے والا انسان بھی دنیاوی معاملات میں کتنی ہی طاقت رکھتا ہو، مگر دین کے معاملے میں بے بس اور مجبور نظر آتا ہے۔ مگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دنیاوی اختیارات کیا ہوں گے وہ تو بعد میں دیکھو، دین میں وہ اختیارات ہیں تو قرآن فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا۔ رسول جو دے دیں وہ لے لو، اور رسول جس چیز سے روک دیں اس سے باز آ جاؤ۔ تو نبی کے وہ اختیارات ہیں، یہ اللہ نے اس طرح سے نہ فرمایا کہ رسول کے روکنے اور رسول کے حکم دینے کا کوئی اعتبار نہیں ہے، جب میری طرف سے اور میرا حوالہ دے کر کے وہ حکم دیں تو مانا جائے گا، یہ اللہ نے نہ فرمایا، بلکہ ڈائریکٹ اس طرح کی بات کہی گئی کہ رسول جو دے دیں وہ لے لو، اور جس سے روک دیں اس سے بعد آ جاؤ۔ اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ نے اپنے رسول کو دین کے معاملے میں اپنا خلیفہ مطلق بنا دیا ہے، اپنا نائب اعظم بنا دیا ہے۔ اب رسول جس چیز کو چاہیں حلال کریں اور جس کو چاہیں حرام کریں۔ اسی لیے میں دیکھتا ہوں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مکے کو فتح کیا تو اس واقعے کی حدیث میں نے بخاری، مسلم اور حدیث کی دوسری کتابوں میں دیکھی کہ میرے آقا نے اعلان کیا کہ اللہ نے مکے کو حرم بنایا ہے، لا تلا خلاحا ولا یعتض شجرتها، کہ یہاں کا کوئی کانٹا بھی نہ توڑا جائے، یہاں کے درخت نہ کاٹے جائیں،
اور جہاں کی گھاسیں نہ اکھیڑی جائیں. تو حضرت سیدنا عباس ابن عبد المطلب یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کھڑے ہو گئے. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ الا الاذخر فانه لبیوتنا ولقبورنا ولساغتنا. یا رسول اللہ اذخر گھاس کاٹنے کی اجازت دے دی جائے اس لیے کہ وہ ہمارے گھروں کا چھپر بننے کے کام میں آتی ہے. قبروں کو میں جب مردوں کو لٹایا جاتا ہے تو تختے پر اس کو لگایا جاتا ہے, اور جب کوئی سونے کا کاروبار کرنے والا نیاریا اپنا سونا پگھلاتا ہے تو اس میں اسی گھاس کو استعمال کیا کرتا ہے. یا رسول اللہ اس کی اجازت دے دی جائے. میرے آقا نے فرمایا الا الاذخر الا الاذخر, ہاں اجازت ہے اذخر گھاس کی, اذخر گھاس کاٹنے کی اجازت ہے. بولو, ایک طرف تو پہلے میرے آقا نے یہ فرما دیا تھا کہ کوئی کاٹا یہاں کا توڑا نہ جائے, کوئی درخت کاٹا نہ جائے, کوئی گھاس اکھیڑی نہ جائے, مگر ایک طرف جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضور سے ایک درخواست کرتے ہیں تو میرے آقا نے یہ نہ کہا کہ یہاں پر میرا اختیار سلب ہو گیا, میرا کوئی اختیار کام نہ آئے گا, اللہ کا یہی حکم ہے, اسی نے مکے کو حرم بنایا ہے, وہ اگر جائز کرے گا تو جائز ہوگا, نہیں تو نہیں. مگر میرے آقا نے فرمایا جاؤ, اس پھر گھاس کاٹنے کی اجازت ہے. اس سے یہ سمجھ میں آ گیا کہ میرے آقا رسول اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حلال اور حرام کے بارے میں یہ اختیار دے دیا ہے کہ جس چیز کو چاہیں حلال کریں اور جس چیز کو چاہیں حرام فرما دیں. پڑھیے درود پاک, اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. پھر آپ آگے بڑھیں, ایک موقع پر میرے آقا رسول اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی فرضیت کا اعلان کیا. مسلم شریف اور نسائی شریف کی حدیث آپ مطالعہ فرمائیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا یا ایھا الناس ان اللہ قد فرض علیکم الحج, اے لوگو اللہ تعالی نے تمہارے اوپر حج کو فرض کر دیا ہے. جو حج کی استطاعت رکھتا ہے اس کے اوپر حج فرض ہے. یہ اعلان ہوا تو رسول اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت اقرا ابن حابس تمیمی رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہو گئے. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ افی کل عام, یا رسول اللہ کیا حج ہر سال کرنا پڑے گا؟ جیسے ہر سال رمضان میں روزہ رکھنا پڑتا ہے, ہر سال ہمیں زکات دینی پڑتی ہے, ہر سال ہمیں قربانی کرنی ہوتی ہے, کیا یا رسول اللہ اسی طرح سے حج بھی ہر سال ہم کو کرنا پڑے گا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لو قلت نعم لوجبت فی کل سنہ وما استطعتم, اگر میں کہہ دیتا کہ ہاں تو ہر سال کے لیے فرض ہو جاتا اور تم طاقت نہیں رکھ پاتے کہ ہر سال اس حج کو ادا کر سکو. اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ میرے آقا ایک طرف تو یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اے لوگو اللہ نے تمہارے اوپر حج کو فرض کیا ہے, اور دوسری طرف یہ بھی فرما رہے ہیں کہ تم نے ہر سال کی حج کی فرضیت کا سوال کر لیا ہے, تو اگر میں ہاں کہہ دوں تو ہر سال فرض ہو جائے گا. کیا اس کا نتیجہ نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ اگرچہ حج کو اللہ نے فرض کیا ہے مگر اس کی فرضیت کس انداز کی ہوگی, ہر سال کے لیے رہے گی یا زندگی کے ایک سال کے لیے رہے گی, یہ اختیار پیارے مصطفیٰ کو عطا کر دیا ہے. اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میں کہہ دیتا کہ ہاں تو ہر سال کے لیے فرض ہو جاتا. یہ نہیں فرما رہے ہیں کہ اللہ نے جیسا فرض کیا ویسے ہی فرض رہے گا, اس نے ایک سال کا فرض کیا ہے یا ہر سال کا فرض کیا ہے اس لیے ویسا ہی رہے گا, بلکہ اپنی بات کی طرف اشارہ کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ نے دین کے اس مسئلے میں مجھ کو صاحب اختیار بنایا. اس طرح پر آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اختیارات کو دیکھنا چاہیں تو ایک لمبی فہرست نظر آئے گی. میں یہاں اجمالاً چند باتوں کو ذکر کرنا چاہتا ہوں. یہ میں نے دو حدیثیں آپ کو ذکر کی, آپ سے ذکر کر کے یہ میں نے بتایا کہ ان دونوں حدیثوں میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کے لیے ایک چھوٹ اپنی طرف سے عطا فرمائی. مگر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ رسول اللہ
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے اتنا ہی اختیار نہ دیا تھا کہ جو حکم میں چھوٹ دے دیں یا حکم میں کوئی فرضیت کا حکم لگائیں تو یہ ساری امت کے لیے برابر ہوا کرے گا، بلکہ میرے آقا کو یہ بھی اختیار دیا، کہ نبی کو یہ بھی اختیار ہے کہ ایک امتی کے لیے ایک حکم اور دوسروں کے لیے الگ حکم بھی رکھیں۔ اس شان کی بھی خصوصیت میرے پیارے نبی کو حاصل ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دین میں اس طرح کا بھی اختیار دیا۔ چنانچہ حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ حدیث میں نے بخاری، مسلم اور سیاہ ستہ کی دیگر کتابوں میں پائی۔ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الاضحیٰ کی نماز پڑھ کر خطبہ دیا، خطبے میں فرمایا کہ جن لوگوں نے ہمارے طریقے پر نماز پڑھ کر نماز کے بعد قربانی کی فقط اصاب النسک، تو اس کی قربانی ٹھیک ٹھیک ہو گئی۔ اور پھر فرمایا کہ جس شخص نے پہلے قربانی کر دی اور بعد میں نماز پڑھی تو فرمایا فانما ہی شات لحم، وہ گوشت کھانے کی ایک بکری ہوئی قربانی نہ ہو سکی۔ حضرت سیدنا ابو بردہ ابن نیار رضی اللہ تعالی عنہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں تو یہ سمجھتا تھا کہ آج کھانے پینے کا دن ہے، اللہ کی طرف سے ہم بندوں کی مہمان نوازی کا دن ہے، اس لیے میں نے پہلے ہی اپنی قربانی کر دی اور میں نے اپنے بھوکے پڑوسیوں کو بھی گوشت کھلایا اور گھر اپنے بال بچوں کو بھی کھلایا اور خود بھی کھا کر کے میں آ رہا ہوں نماز پڑھنے کے لیے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تلک شات لحم، اے ابو بردہ ابن نیار تمہاری قربانی نہ ہوئی، وہ گوشت کھانے کی ایک بکری ہو گئی۔ تو وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب تو میرے پاس قربانی کے لائق کوئی جانور ہی نہیں ہے، ایک بکری کا 6 مہینے کا بچہ ہے، موٹا اور فربا ہے، مگر یا رسول اللہ صرف 6 مہینے کا بچہ ہے، اب میں کیا کروں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَحِ عَنْكَ فَإِنَّمَا تُجْزِعُ عَنْكَ وَلَنْ تُجْزِعَ عَنْ أَحَدٍ بَعْدَكَ، جاؤ اسی کی قربانی تم کر دو، تمہاری قربانی تو اس سے ہو جائے گی اور کوئی دوسرا شخص اس عمر کے جانور سے قربانی کرے تو نہ ہوگی۔ تو سبحان اللہ، ذرا دیکھو تو صحیح، میرے آقا جب نوازنے پر آئے ہیں تو اپنے ایک وہ صحابی جو سب سے اونچے درجے کے صحابی نہیں ہیں ان کو بھی نوازا، تو یہ خصوصیت عطا کر دی کہ 6 مہینے کے بکری کے بچے سے آپ قربانی کرنا چاہو تو کر لو، مگر اور دوسرا کوئی کرے گا تو قربانی نہ ہوگی۔ تو اس سے یہ بات کھل کر کے سامنے آ جاتی ہے کہ میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دین کے معاملے میں وہ اختیار عطا کیا ہے کہ اگر وہ چاہیں تو ایک حکم اپنے ایک امتی کے لیے خاص کر دیں اور ساری امت کے لیے ایک الگ طرح کا حکم رکھیں۔ اسی لیے 6 مہینے کے بکری کے بچے سے اگر کوئی آدمی قربانی کرے تو اس کی قربانی نہ ہوگی، امت کا کتنا ہی بڑا بزرگ کیوں نہ ہو، صحابہ میں کتنے ہی اونچے اور مرتبے پر فائز کیوں نہ ہوں، مگر یہ خصوصیت میرے آقا نے ابو بردہ کو عطا کر دی ہے تو ان کے لیے تو ہو گیا اور کسی کے لیے نہ ہوا۔ تو ذرا سوچو کہ دین کے معاملے میں جب پیارے مصطفیٰ کا یہ اختیار ہے تو دنیا کے معاملے میں کتنا بڑا اختیار ہوگا۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے دین کے معاملے میں ساری دنیا کو مفلوج اور بے اختیار کر کے یہ بتا دیا ہے کہ میرے پیارے محبوب کے اختیارات کو سمجھنا ہو تو دین کے معاملے میں ذرا غوطہ زنی کرو، تو یہاں میرے پیارے حبیب کے اختیارات کھل کر کے سامنے آئیں گے اور اس کے نتیجے میں تم کو یہ بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ جس جگہ تمہارے اختیارات مفلوج اور بے بس نظر آتے ہیں وہاں پر میرا محبوب با اختیار نظر آتا ہے، تو جہاں تم با اختیار نظر آتے ہوگے وہاں پر میرے محبوب کے اختیارات کی کیا شان ہوگی، اس کا تم کیا اندازہ کر سکتے ہو۔ پڑھیے درود، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ رفیقان گرامی، اللہ کی تعلیم کے اسی اشارے کی وجہ سے ہم صحابہ کرام کی زندگی کا جب جائزہ لیتے ہیں تو
تو وہ اپنی ہر مشکل ہر ضرورت اور ہر مصیبت کے موقع پر بیماریوں میں دشمنوں کے مقابلے میں دنیا کے حاجات اور آخرت کی ضرورتوں کے لیے ہر موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی فریادیں لے کر دوڑتے تھے اور ایک بار بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یہ نہ کہا کہ اے لوگوں یہ کیا کر رہے ہو, پہلے تم اپنی فریادیں لے کر بتوں کے پاس جاتے تھے, اب تم نے کلمہ بھی پڑھ لیا ہے اور پھر بھی تم غیر اللہ کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلائے چلے آتے ہو. میرے آقا نے کبھی بھی اپنے صحابہ کو اس طرح سے نہ کہا, بلکہ میرے آقا ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے ان کے عقیدے کو اور استحکام عطا کرتے تھے کہ صحابہ ہمارا در تو اسی لیے ہے کہ نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا, نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا, ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا. اسی لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام میں یہ اعلان کر دیا تھا, انما انا قاسم اللہ یعطی, میں اللہ کی نعمتوں کو بانٹا کرتا ہوں اور اللہ دیتا ہے. جس کا معنی کیا ہوا, معنی یہ ہوا کہ دین تو اللہ کی ہے, عطائیں اللہ کی ہیں, مگر اللہ کی عطائیں بغیر میرے ہاتھ کے کسی کو نہیں مل سکتی ہیں. اسی لیے تو میرے آقا نے یوں فرمایا, میں ہی بانٹتا ہوں, انما انا قاسم, میں ہی بانٹتا ہوں. اس لیے ہم نے یہ سمجھ لیا کہ آسمان خان, زمین خان, زمانہ مہمان, صاحب خانہ لقب کس کا ہے؟ تیرا, تیرا. اسی لیے صحابہ کرام رسول اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی ضرورتیں لے کر آ رہے ہیں. یہ لیجئے بخاری شریف کتاب العلم باب و حفظ العلم, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. بخاری شریف میں دوسری جگہ ابواب معجزات میں امام بخاری نے بھی اس حدیث کو تخریج کیا اور اس طرح فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیثیں بہت زیادہ سنا کرتا تھا اور اس کے بعد بھی میں حدیثوں کو بھول جایا کرتا تھا. ایک بار بارگاہ رسالت میں میں حاضر ہوا, میں نے عرض کی, یا رسول اللہ, میں آپ کی حدیثیں بہت زیادہ سنا کرتا ہوں مگر سب بھول جایا کرتی ہیں. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ نہ فرمایا کہ تم خمیرے گازما استعمال کرو, خمیرے آبریشم استعمال کرو, یا کسی ڈاکٹر کی طرف اور کسی معالج کی طرف رجوع کرو, بلکہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ارشاد فرماتے ہیں, ابو ہریرہ اپنی چادر پھیلا دو, تم اے ابو ہریرہ تو اپنی چادر پھیلا دے, ابسط رداءک. حضرت ابو ہریرہ نے اپنی چادر پھیلا دی. چادر پھیلانے کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں حکم دیا؟ اسی لیے تو حکم دیا میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ اے ابو ہریرہ آج میں جو دوں گا وہ اتنا ہوگا کہ تمہاری مٹھیوں میں سما نہ سکے گا, تمہارے دامن میں نہ آ سکے گا, تمہاری جھولی میں نہ آ سکے گا, اس لیے اپنی پوری چادر پھیلا دو. حضرت ابو ہریرہ نے چادر پھیلا دی اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے دونوں خالی ہاتھ اس طرح ملائے اور ملا کر کے چادر میں اڈیل دیا اور فرمایا, ضمہ الی صدرک ابا ہریرہ, اے ابو ہریرہ اب چادر سمیٹ کر اپنے سینے سے لگا لو. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں, میں نے چادر اپنے سینے سے لگا لی اور اس کے بعد میرے سینے کے اندر وہ انقلاب برپا ہوا ہے کہ ما رسیت بعد شیئا سمعتہ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس روز سے لے کر آج تک رسول پاک کی ایک حدیث بھی میں نے بھولا ہوں. غلط ہے, ایک حدیث کا بھی یہاں ترجمہ نہ کیا جائے. اس لیے فرمایا گیا, ما رسیت بعد شیئا, اس روز سے میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنی ہوئی چیز میں کچھ بھی نہیں بھولا, ایک زیر و زبر نہیں بھولا, ایک لفظ نہیں بھولا, ایک انداز بیان نہیں بھولا, ایک نشیب و فراز نہیں بھولا. یہ شان ہے. تو بولو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خزانے علم بھی دے رہے ہیں اور قوت حافظہ بھی عطا کر رہے ہیں. یہ عطاؤں کا انداز یہ بتا رہا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے کیسا با اختیار بنا دیا ہے. اور یہ بھی تو ذرا عطا کا انداز دیکھو کہ میرے آقا کے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے اور ابو ہریرہ کی چادر میں بھی کچھ نہیں گر رہا ہے, نظر کچھ نہیں آتا, مگر عطائیں وہ ہیں کہ سبحان اللہ. ابو ہریرہ یہ نہیں کہتے, یا رسول اللہ نہ آپ کے ہاتھ میں کچھ نظر آیا اور نہ میری چادر میں کچھ نظر آیا تو میں پھر کس لیے اس کو سینے سے لگاؤں, یہ بھی نہیں کہتے. کیوں نہیں کہتے؟ یہ اس وجہ سے کہ ابو ہریرہ جان رہے ہیں کہ رسول کے عطاؤں کے لیے نظر آنا کوئی ضروری نہیں ہے, بلکہ رسول کے عطاؤں کے لیے واقعہ ہونا ضروری ہے.
ضروری ہے کیونکہ رسول جہاں پر ظاہری چیزوں کو تقسیم فرماتے ہیں وہاں پر غیب کی چیزیں بھی تقسیم فرماتے ہیں. آج لوگوں نے جھگڑا ہے کہ رسول غیب جانتے تھے کہ نہیں. میں کہتا ہوں کہ جاننے کی بات بعد میں کر لینا, یہاں یہ دیکھو کہ رسول غیب بانٹتے ہیں کہ نہیں. اس طرح غیب تقسیم فرما رہے ہیں کہ ابو ہریرہ بھی لے رہے ہیں. اسی لیے ہم کہا کرتے ہیں کہ مالک کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتے نہیں, مالک کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتے نہیں. دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. میرے آقا کی یہ دست کرم والی عطائیں ہیں, اور اس طرح کے دست کرم کی عطاؤں کا وہ سیل رواں آپ کو نظر آئے گا کہ ایمان میں تازگی اور عقیدے میں بالغگی پیدا ہو جائے. آپ آئیے حدیثوں کا ذرا گہری نظر سے مطالعہ کیجئے تو سمجھ میں آئے گا, اور عطاؤں کا انداز بھی الگ الگ نظر آئے گا. اسی طرح پر میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث جب دیکھی جس کو کہ ابو داؤد اور ابن ماجہ اور ترمذی وغیرہ نے تخریج کیا, اس طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجھ کو یمن کا قاضی بنایا, وہاں کا جسٹس بنا دیا اور فرمایا کہ علی تم یمن جاؤ اور وہاں پر لوگوں کے اختلافات اور مقدمات کا فیصلہ کیا کرو. حضرت علی کہتے ہیں یا رسول اللہ میں ایک نوجوان آدمی ہوں, اب انی لا عالم کثیر من القضاء, اور میں نشیب و فراغ قضاء کے اور نشیب و فراغ ججمنٹ کے میں زیادہ نہیں جانا کرتا ہوں. یا رسول اللہ جب مجھے زیادہ نہیں معلوم ہے, مہارت نہیں ہے, تو مجھے یہ عہدہ کیوں عطا کیا جا رہا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ یا رسول اللہ یہ عہدہ ایسا عہدہ ہے کہ جس کے لیے تجربہ کار آدمی کا انتخاب کیا جائے, مگر میرے آقا نے یہاں یہ نہ کہا کہ اے علی تم یہ صلاحیت کہیں رکھتے ہو تو تم کو عہدہ نہ دے کر دوسرے کو دے دیا جائے گا, بلکہ میرے آقا نے ان کے سینے پر ایک گھونسا لگایا اور فرمایا کہ اللہم اہدہی, اے اللہ ان کی رہبری فرما. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فما شکت تو بعدو فی اسرائیل, اس روز کے بعد سے آج تک مجھ کو کبھی کسی معاملے میں کوئی شک نہ ہوا, مشکل سے مشکل مقدمہ آیا مگر میں نے اس کو آسانی کے ساتھ حل کر دیا ہے. بات کیا ہے کہ میرے آقا نے علی کے سینے پر جو گھونسا مارا تو سینے کے اندر علم کا سمندر موج مارنے لگا. عطاؤں کا یہ انداز بھی ہے. اس لیے ہم کہا کرتے ہیں کون دیتا ہے, دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. یہاں میں آپ کو ایک نقطے کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم بھی اپنے طلبا کو سبق یاد نہ ہونے کے موقع پر کبھی ایک آدھ چانٹا اور ایک آدھ گھونسا بھیجا دیتے ہیں, مگر نتیجہ اس کا یہ نظر آتا ہے کہ جو یاد تھا وہ بھی غائب ہو جایا کرتا ہے, مگر بارگاہ مصطفیٰ کی شان عجیب و غریب نظر آ رہی ہے کہ علی کو جو بات معلوم نہ تھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گھونسے میں ان کو وہ علم عطا کر دیا ہے کہ جو معلوم تھا وہ تو تازہ ہو ہی گیا اور جو نہ معلوم تھا تو وہ بھی معلوم ہو گیا. کہ حضرت علی کہتے ہیں فما شکت تو بعدو فی اثنتین, کہ اس کے بعد سے لے کر آج تک مشکل تھے مشکل مقدمے میں مجھ کو کوئی شبہ اور کوئی بھی وسوسہ بھی نہ ہو سکا. آئیے میں اسی لیے تو کہا کرتا ہوں کہ نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے, مزہ تو جہ ہے کہ گرتوں کو تھام لے تھاقی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے دست کرم کے توسط سے علم قضا کا وہ خزینہ بے پایا عطا فرمایا تھا کہ حضرت علی کے بارے میں سارے صحابہ کو یہ اپنی جگہ پر اعتقاد تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو منصب قضا میں ایک امتیازی شان عطا فرمائی ہے. چنانچہ حضرت سیدنا امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے پاس جب مشکل سے مشکل مقدمہ آ جاتا تو اس وقت وہ فرمایا کرتے قضیتن ولا باحث عن اللہ, مشکل مقدمہ آ گیا ہے, بلاؤ حسن کے باپ علی کہاں ہے, علی کو بلایا جائے. اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو بھی یہ اعتراف تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے دست کرم کے توسط سے ان کو وہ خزینہ علم
اور وہ مہارت قضا عطا فرما دی ہے کہ حضرت علی سارے صحابہ میں امتیازی شان رکھتے ہیں. ذرا سوچئے کہ یہ امیر المومنین عمر فاروق وہ ہیں کہ جن کا دبدبہ علمی اور جن کی شوکت تدبیر کا آج تک سکہ چل رہا ہے. اپنے تو اپنے ہیں اور جو غیر بھی ہیں وہ بھی ان کی اس خصوصیت کے معترف ہیں, اور وہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ. پتھر باندھ رکھا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آج رسول پاک کی ضیافت کر دی جائے, آج رسول پاک کو گھر کھانے پر مدعو کیا جائے. ان کی بیوی نے کہا کہ اب یہی تو کھانے کا کل سامان ہے جس سے اہتمام ہو سکتا ہے. جابر نے کہا میں بکری کے بچے کو ذبح کرتا ہوں اور تم چکی کے اوپر جلدی سے آٹا تیار کرو. وہ آٹا تیار کرنے لگے. انہوں نے بکری کے بچے کو ذبح کیا ہے اور ذبح کر کے بوٹیاں تیار کی. بیوی کے سامنے لا کر انہوں نے گوشت کی بوٹیاں رکھ دی اور کہا جلدی کھانا تیار کرو اور میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں میدان جنگ سے بلا کر لاتا ہوں. حضرت جابر ادھر گئے, جانے لگے تو ان کی بیوی نے کہا کہ ذرا ٹھہرو, وہاں پر مجمع لگا ہے سارے صحابہ کا, مہاجرین کا, انصار کا. تم زور سے دعوت دو گے تو بہت سارے لوگ آ جائیں گے اور رسول پاک بھی بہت سارے لوگوں کو لے لیں گے, اس لیے ذرا سنبھل کر دعوت دینا. ولا تفضحنی, میری فضیحت نہ ہو جائے, میری رسوائی نہ ہو جائے. کہ کھانے کا جب اتنا اہتمام نہ تھا تو دعوت کا اتنا بڑا انتظام کیوں کیا گیا؟ اس لیے وہ کہتی ہیں کہ ذرا سوال کر کے دعوت دینا. جابر گئے, ایک طرف تو بیوی کا حکم تھا اور دوسری طرف واقعتاً کھانا بھی کم تھا, اس لیے وہ چپکے سے جا کر رسول پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ میں نے تھوڑا سا کھانے کا انتظام کیا ہے, آپ تشریف لائیں. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سنا تو آپ اعلان کرتے ہیں, یا صحابہ خندق تعالوا الى طعام صنع لنا جابر. اے خندق کے صحابہ چلو چلو, جابر کے گھر دعوت ہے. سبحان اللہ, اب تو جابر کا حال عجیب و غریب ہو گیا. وہ سوچنے لگے کہ یا اللہ, ایک طرف تو بیوی کا جاہ و جلال ہوگا اور ایک طرف وہ ناراض ہوگی اور دوسری طرف واقعتاً کھانا کم ہے, اب کیا ہوگا؟ وہ گھبراہٹ اپنے اندر محسوس کر رہے ہیں اور گھبراہٹ میرے آقا کی نظر سے پوشیدہ رہ سکتی ہے؟ سبحان اللہ, وہ نبی جو فرماتے ہیں انی اراکم ورا اظہری کما اراکم امامی, میں پیٹ کے پیچھے بھی تم کو اسی طرح دیکھتا ہوں جیسے سامنے دیکھتا ہوں, وہ پیارے نبی جو فرماتے ہیں اما لا یخفا علی رکوعکم ولا خشوعکم. سنو, تمہارے رکوع کا بھی حال میرے اوپر چھپا نہیں ہے, اور رکوع تو رکوع ہے, دل کا اخلاص بھی چھپا نہیں ہے جو دل کی گہرائیوں میں دیکھ رہا ہے. کیا علی کے وہ کیا جابر کے دل کی گھبراہٹ کو نہیں دیکھ رہے ہوں گے؟ یقیناً وہ دیکھ رہے ہیں. اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, جابر دوڑ کر گھر جاؤ, جب تک میں تمہارے گھر نہ پہنچوں اس وقت تک چولہے پر روٹی نہ ڈالی جائے اور اس وقت تک گوشت کی ہانڈی چولہے سے اتاری نہ جائے. تو حضرت جابر دوڑے ہوئے گھر گئے. رسول پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام تو ابھی اپنی جیب میں رکھے ہوئے ہیں. بیوی سے کہتے ہیں, ارے بیوی قدر ہو گیا, لقد جاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمہاجرین والانصار. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارے مہاجرین سارے انصار کو لے کر چلے آئے, اب کیا ہوگا؟ ان کی بیوی گرج اٹھی, کہتی ہیں تم نے چلا کر دعوت دی تھی, تم نے زور سے دعوت دی تھی. کہنے لگے, ہرگز نہیں, میں نے تو بہت آہستہ سے دعوت دی تھی, میں نے خفیہ طور سے دعوت دی تھی. یہ کہہ دیا تھا یا رسول اللہ کھانا بھی تھوڑا سا ہے اور آپ چلیں تو خود چلیں, وَمَعَكَ رَجُلٌ أَوْ رَجُلَان, اور آپ کے ساتھ ایک یا دو آدمی چل سکتے ہیں, زیادہ توفیلیوں کی گنجائش نہیں ہے, یہ بھی میں نے صراحت کر دی. تو ان کی بیوی کہتی ہیں, جب یہ تم نے کہہ دیا تو پھر اتنے آدمی کیسے آ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میں کیا کروں, جب میں نے رسول پاک سے عرض کی یا رسول اللہ ایک سے دو توفیلیوں تک کی گنجائش ہے, تو رسول پاک نے اعلان کر دیا, اے خندق کے صحابہ چلو چلو, جابر کے گھر دعوت ہے. جابر کی بیوی کہتی ہیں, ارے جب رسول پاک نے اعلان کیا ہے تب کیا گھبراتے ہو؟ تم نے رسول اللہ کو دعوت دی, ان کو تم کھلانا, رسول اللہ نے اپنے صحابہ کو دعوت دی ہے, وہ اپنے صحابہ کو کھلائیں گے, تم اور ہم کیوں گھبرائیں؟ رسول پاک سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات کے
بارے میں، ذرا ایک مدینے کی عورت کا عقیدہ دیکھو، ایک صحابی عورت کا عقیدہ دیکھو کہ کیسے صاحب اختیار ہیں، اور ایک دلی کے وہابی مرد کا بھی ذرا عقیدہ سنو، وہ کہتا ہے جس کا نام محمد یا علی ہے وہ کسی چیز کا مختار نہیں۔ سبحان اللہ، ذرا سوچو، ایک صحابی کا وہ عقیدہ، ایک وہابی کا یہ عقیدہ۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ برا کہ وہ اچھا، یہ نہیں کہتا، البتہ یہ کہے بغیر میں نہ رہوں گا کہ یہ اپنے اپنے مقدر کی بات ہے کہ کوئی صحابی کے عقیدے پہ چلا، کوئی وہابی کے طریقے پہ چلا، یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے۔ بہرحال میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذرا اختیارات کو دیکھو، کہ ایک طرف قوت بازو وہ ہے کہ جہاں پر کوئی بھی سارے صحابہ مل کر جہاں پر چٹان کو توڑ نہ سکے، میرے آقا نے وہ چٹان توڑ دی ہے، اور ایک طرف یہ ہے اختیار کہ تھوڑا کا کھانا ہے، شیر بھر جو ہے، نہ معلوم اس میں کتنی بھوسی نکلی، کتنا بھوسا نکلا، اور اس سے روٹی بنی، اور پھر اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سارے صحابہ کو دعوت بھی دے دی ہے، آؤ سب کھاؤ۔ حضرت جابر کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارے صحابہ کو لے کر میرے گھر پہنچے اور بیٹھے نہیں، بلکہ میرے آقا نے فرمایا جابر دکھاؤ کہاں پر آٹا گدا ہوا رکھا ہے اور کہاں پر گوشت کی دیکھی ہے۔ میں گھر میں لایا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آٹے کے قریب آ کر اپنا لعاب دہن نکالا، آٹے پر لگا دیا اور فرمایا اے جابر یہ آٹا پھر سے گوندھ دیا جائے۔ کیوں پھر سے گوندھا جائے؟ اس لیے کہ رسول پاک کے لعاب دہن کی برکت آٹے کے ذرے ذرے میں پہنچ جائے۔ اور پھر میرے آقا نے فرمایا کہ کہاں ہے گوشت کی دیکھی، وہاں تشریف لائے، لعاب دہن نکالا، گوشت کی دیکھی میں ڈال دیا اور فرمایا جابر ان دونوں کو چھپا دو اور جب بھی ضرورت پڑے نکالا جائے، مگر ہاتھ ڈال کے نکال لیا جائے اور چمچہ ڈال کے نکال لیا جائے، جھانک کے اندر نہ دیکھا جائے کہ کتنا رہ گیا اور کتنا ہے، کتنا خرچ ہوا، یہ کچھ بھی نہ دیکھا جائے، سب کو چھپا کر کے رکھو اور ضرورت کے مقدار بغیر جھانکے ہوئے نکالا جائے۔ حضرت جابر کہتے ہیں ایسا ہی کیا گیا، اور رسول پاک نے یہ بھی فرما دیا جابر محلے کی عورتوں کو بھی بلا لو روٹی بنانے کے لیے۔ حضرت جابر کو میرے آقا نے یہ حکم دیا، اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اگرچہ وہ آٹا تھوڑا ہی ہے مگر لعاب دہن کی برکت اس حد کو پہنچ چکی ہے کہ وہ آٹا اگر صرف جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی بغیر رسول پاک کے لعاب دہن کے ملے ہوئے اگر پکانا چاہتی تو چند منٹ میں پکا کے فرصت پا جاتی، مگر اب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا لعاب دہن اس میں کیا مل گیا ہے کہ ضرورت کے مطابق تو اگرچہ میرے آقا نے یہ فرمایا کہ محلے کی عورتوں کو بلا لیا جائے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اگر سارے مدینے کی عورتیں جٹ کر کے اس آٹے کو ختم کرنا چاہتی تو لعاب دہن کی برکت کبھی بھی ختم نہ ہو سکتی تھی۔ اب صحابہ ہیں کہ قطار در قطار بیٹھتے چلے جا رہے ہیں اور گرما گرم روٹی، تازہ تازہ روٹی چلی آ رہی ہے، کھاتے چلے جا رہے ہیں، سارے صحابہ مہاجرین و انصار کھا کر فارغ ہو گئے۔ جابر فرماتے ہیں شبعوا عن آخرهم، یہاں تک کہ سارے صحابہ فارغ ہو چکے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم نے محلے بھر میں کھانا تقسیم کیا۔ دوسرا دن آیا، ہم سب لوگوں نے کھانا کھایا، محلے میں کھانا تقسیم کیا گیا۔ تیسرا دن آ گیا اور پھر بھی کھانا ہے کہ ختم نہیں ہو رہا ہے، ہم لوگوں نے بھی کھایا اور محلے بھر میں بھی تقسیم کیا۔ اب ذرا یہاں پر سوچنے کا مقام ہے کہ وہ کھانا جو ہمارے ہاں ایک دن سے دوسرے دن کی سرحد میں داخل ہو جاتا ہے تو وہ استعمال کے قابل نہیں ہوتا ہے، آٹا اس وقت وہ اس طرح سے کھٹا ہو جاتا ہے اور اس میں خمیر اس طرح اٹھ جاتا ہے کہ اس کی بو اور اس کی لذت کھانے کے قابل نہیں ہوتی، اور اسی طرح گوشت اگر باسی ہو جاتا ہے تو کھانے کے قابل نہیں ہوتا۔ مگر لعاب دہن کی برکت کیا پہنچ گئی ہے کہ جب کھاؤ تازہ بتانا نو بڑا اس کا ذائقہ ملتا ہے۔ اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ میرے آقا کو اللہ نے یہ اختیار دیا ہے اور ان کے لعاب دہن میں یہ برکتیں پوشیدہ رکھی ہیں کہ اگر وہ اب اس نیت سے میرے آقا کہیں اس کو شامل کر دیں کہ جہاں پر ایک تازگی اور ایک اپنا اصل معاملہ قائم رکھا جائے تو وہ باقی رہ جاتا ہے۔ یہ میرے آقا کا اختیار نمایاں نہیں ہو رہا ہے؟ یقیناً یہ بات کھل کر کے سامنے آ رہی ہے۔ پھر اس کے بعد حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، دوسری روایت میں بخاری میں یہ موجود ہے، تین دن ہو گیا کھاتے اور کھلاتے ہم
لوگوں کا ایک سلسلہ ہے کہ منقطع نہیں ہو رہا ہے. مگر تین دن جب گزر گیا تو میرے دل میں ایک خیال پیدا ہوا کہ اب کتنا باقی رہ گیا ہے, ذرا دیکھ تو لیا جائے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے چینی بڑھ گئی اور انہوں نے کھول کر کے گوشت کی دیچی دیکھی, لبالب بھری ہوئی, اور جب وہ آٹے کا برتن کھول کر دیکھا تو جتنا تھا اتنا اب بھی موجود ہے. مگر کہتے ہیں حضرت جابر کہ رات آتے آتے سارا گوشت بھی ختم ہو گیا اور سارا آٹا بھی ختم ہو گیا. جب صبح ہوئی تو میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا, میں نے عرض کی, یا رسول اللہ تین دن سے ہم لوگ کھا رہے تھے اور کھلا رہے تھے, مگر میں نے کل اس کو کھول کر کے دیکھا تو رات آتے آتے سارا کھانا ختم ہو گیا. تو میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں, جابر اگر تم نے اس کو کھول کے نہ دیکھا ہوتا لا کل تم مکہ دہر, تو زندگی بھر تم اس کو کھاتے رہتے. سبحان اللہ, جابر نے تو رسول پاک کے پیٹ کے پتھر کو دیکھ کر کے یہ سوچا تھا کہ آج رسول پاک کی بھوک کا میں علاج کروں گا اور رسول پاک کی دعوت کر کے میں رسول اللہ کو سیراب کروں گا. مگر رسول پاک نے جابر کو یہ سبق دے دیا کہ اے جابر کون دیتا ہے, دینے کو مجھ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. تم سمجھ رہے تھے کہ ہم رسول پاک کو کھلا لیں گے, مگر سنو تم نے ایک مرتبہ ہماری دعوت کی ہے اور ہم نے تمہاری زندگی بھر کے کھانے کا انتظام کر فرما دیا ہے. اس سے میرے آقا سرور کائنات یہ اشارہ کر رہے ہیں, جابر تم ہمارے پیٹ کا پتھر دیکھ رہے تھے مگر بازوؤں کی قوت نہیں دیکھی کہ تم سارے آسودہ حال صحابہ نے جب چٹان کو توڑنا چاہا تو تم عاجز آ گئے, اور پھر جب ہم نے اس کو ایک ضرب میں چکرا چور کر دیا ہے تو تب بھی تمہیں سمجھ میں نہ آیا کہ بھوکا نبی ہے مگر قوت کی یہ شان ہے, اور جب آسودہ ہوگا تو کیا ہوگا. مگر میں حقیقت یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رسول پاک چاہے وہ آسودہ ہوں چاہے وہ بھوکے ہوں, طاقت کے اندر کوئی کمی نہیں آ سکتی ہے, اس لیے کہ میرے آقا کی طاقت کا دار و مدار کھانے کے اوپر نہیں ہے بلکہ کھانے کی عزت کا مدار میرے آقا کے تناول فرمانے پر ہے. اس لیے میرے آقا نہیں کھایا کرتے تھے کہ قوت فراہم ہو, اس لیے کہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ انما یطعمونی ربی ویسقین, اے لوگو تم لوگوں کے کھانے پینے سے تمہاری طاقت فراہم ہوتی ہے, مگر میرا پروردگار بغیر کھائے پیے بھی مجھ کو وہ قوت عطا کر دیتا ہے جو لوگوں کو کھانے پینے سے ملا کرتی ہے. میرے آقا نہ کھائے تو میرے آقا کی قوت کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑا کرتا ہے, وہ پیٹ پر پتھر تو میرے آقا نے اپنے صبر و قناعت کے ظاہر کرنے کے لیے باندھا تھا. اسی لیے تو اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ کل جہاں ملک اور جو کی روٹی غذا اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں سلام. تو میرے آقا رسول اکرم نور مجسم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کائنات کو آسودہ فرما رہے ہیں, آپ کو کوئی آسودہ نہیں کر رہا ہے, بلکہ میرے آقا اگر کسی کے گھر دعوت کھانے تو اس کو عزت عطا فرما رہے ہیں, اس کے کھانے کی عزت عطا فرما رہے ہیں, اس کے گھر کو عزت عطا فرما رہے ہیں. اس لیے میرے آقا رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لوگوں کی دعوتوں کو قبول فرمایا کرتے تھے, اس لیے نہیں کہ لوگوں کی دعوتوں کے وہ محتاج تھے اور اس وجہ سے لوگوں کی ضرورتیں وہ پایا کرتے تھے. اب دوسری طرف میرے آقا نے اپنا لعاب دہن ان کے کھانے میں شامل کر کے اس بات کی طرف بھی نشاندہی کر دی کہ اے جابر سنو وہ رسول کسی کے کھانے کا کیا محتاج ہو سکتا ہے, جو رسول تھوڑے کھانے میں وہ برکتیں اڑیل سکتا ہے. کہ اب فوج در فوج لوگ کھا رہے ہیں مگر اس کے باوجود بھی وہ کم نہیں ہو رہا ہے اور اس کا ذائقہ بھی بدل نہیں رہا ہے, وقت گزرتا جا رہا ہے, اور جابر تم زندگی بھر اس کو کھاتے اگر تم نے اس کو کھول کے دیکھا نہ ہوتا. اس میں میرے آقا یہ اشارہ کر رہے ہیں, جابر جس روز تم اپنے زندگی کے کسی بھی حصے میں کھایا کرتے تو یہ نہ سمجھنا کہ اس روز تم کو باسی گوشت ملتا اور باسی روٹی ملتی, بلکہ جب بھی کھاتے تازہ بتازہ نو بناؤ تم کو ملتا. اور یہ بھی میرے آقا اشارہ فرما رہے ہیں کہ جابر ہمارے عطاؤں کا کی یہ شان ہے کہ جب ہم اپنے خزینہ غیب سے تقسیم کرنے پر آتے ہیں تو لوگوں کو نظر نہیں آتا ہے, اور اسی لیے تو تم کو ہم نے تلقین کر دی تھی کہ کھول کر کے نہ دیکھ کھول کر کے نہ دیکھنا. کیوں کہ غیب اس لیے نہیں ہوتا ہے کہ اس کا معائنہ کیا جائے, اور تم اس کے معائنے میں لگ گئے اس لیے غیب تم سے اوجھل ہو گیا, غیب غائب ہو گیا اور تم اس سے محروم کر دیے گئے. بہرحال میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے آقا رسول اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو وہ اختیارات عطا فرمائے ہیں کہ تھوڑے کو بھی بہت زیادہ بڑا دیا کرتے ہیں. اسی لیے تو اعلی حضرت نے اس انداز میں یوں کہا کہ ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا,
آپ جس سمت اٹھا غنی کر دیا موج بحر سماحت پہ لاکھوں سلام. آئیے میں اس موقع پر ایک اور حدیث کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف کتاب الرقاق باب عیش النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و اصحابی. یہ ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کئی روز ہو گیا مجھے کھانے کے لیے کوئی چیز نہ مل سکی. میرا حال خراب ہونے لگا, آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا. اب میں یہ بھی تو نہیں کر سکتا تھا کہ کسی سے بھیک مانگوں, اس لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھیک مانگنے سے ہم لوگوں کو منع کر دیا تھا. اس لیے ایک ہیلا میری نظر میں آیا کہ چلو راستے کے نکر پر کھڑے ہو جائیں گے, اور وہاں سے کوئی گزرتا ہوا جب میرے اداس چہرے کو میری مرجھائی ہوئی شکل کو دیکھے گا تو مجھ سے حال پوچھے گا, اور میں کہہ دوں گا کہ کئی روز سے کھانے کو نہیں ملا ہے. وہ خود بخود میرا ہاتھ پکڑ کے اپنے گھر لے جائے گا اور کھانا کھلا دے گا, بھیک بھی مانگنی نہ پڑی اور اپنی ضرورت پوری ہو جائے گی. کہتے ہیں میں چلا اور راستے کے نکل پہ کھڑا ہو گیا. سب سے پہلے جو صاحب میری نظر کے سامنے سے گزرے وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. میں نے بڑھ کر کے سلام کیا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انہوں نے نظر جھکائے وعلیکم السلام کہا. میں نے ان سے بڑھ کر کے یہ پوچھا کہ حضور یہ آیت کس طرح ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ وہ آیت ٹھیک ٹھیک مجھے یاد تھی, مگر سلام کا جواب دینے میں انہوں نے میرے چہرے پر نظر نہیں اٹھا کر ڈالی, اس لیے مجھے خیال ہوا کہ وہ میں آیت جب پوچھوں گا تو ضرور وہ میرا چہرہ دیکھیں گے, مگر انہوں نے اپنے تصوف کے انداز میں نظر جھکا کر کے رکھی اور ویسے ہی آیت بتا کر کے آگے بڑھ گئے. ابو ہریرہ کہتے ہیں آیت ٹھیک یاد تھی, مگر میرا مقصد یہ تھا کہ وہ میرا چہرہ دیکھے. مگر وہ آگے گزر گئے, آیت نظر جھکائے بتائی اور آگے گزر گئے. اب تو مجھے بڑا ہی دھکا لگا کہ یا اللہ میں جس مقصد کو لے کر کے یہاں راستے پر حاضر ہوا وہ مقصد بھی پورا نہیں ہو رہا ہے. اتنے میں دیکھتا ہوں کہ حضرت عمر فاروق تشریف لا رہے ہیں. میں نے بڑھ کر کے کہا السلام علیکم. انہوں نے بھی نظر جھکائے وعلیکم السلام کہا. اب میں نے سوچا کہ ان سے بھی میں آیت کوئی پوچھ کیوں نہ لوں, اگرچہ وہ آیت یاد ہی ہے مگر پوچھ لوں تاکہ میرا چہرہ وہ دیکھ لیں. مگر جب میں نے ان سے وہ آیت پوچھی تو انہوں نے بھی نظر جھکائے جواب دیا اور وہ بھی آگے بڑھ گئے. اب تو مجھے اور زیادہ دھکا لگا کہ میرا مقصد یہاں بھی پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا, مگر اتنے میں دیکھتا کیا ہوں کہ رحمت للعالمین شفیع المذنبین انیس المشتاقین تشریف لا رہے ہیں. رسول اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میری باتیں کھل گئیں, میں نے عرض کی السلام علیک یا رسول اللہ. رسول پاک نے نظر اٹھائی, فرماتے ہیں وعلیکم السلام, اے ابو ہریرہ یہ تمہارا چہرہ مجھایا ہوا کیوں نظر آتا ہے. سبحان اللہ, کچھ اس ادا سے اس نے میرا مدعا پوچھا, کچھ اس ادا سے اس نے میرا مدعا پوچھا, دھڑک پڑے میری آنکھوں سے گوہرے محسوس. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا رسول اللہ, میں نے عرض کیا رسول اللہ, آپ کہ دو صحابہ ادھر سے گزر گئے اور میری حالت زار کو انہوں نے نہ دیکھا. کئی روز ہو چکے ہیں میں نے کھانا نہیں کھایا ہے اور میں کسی سے بھیک بھی تو نہیں مانگ سکتا, مگر یا رسول اللہ اپنا حال زار کیوں نہ آپ کے سامنے پیش کروں. اور انہوں نے اپنے پیٹ سے چادر سرکا کر اپنا پیٹ دکھا دیا کہ میرے شکم پہ یا رسول اللہ ایک پتھر بدا ہوا ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسکرائے اور اپنی چادر ہٹا کر بتایا کہ اے ابو ہریرہ, دو مہینے سے تو ہمیں بھی چولہا نہیں جلا ہے, اور یہ حال دیکھو تم نے تو ایک ہی پتھر باندھا ہے, یہاں پر دو دو پتھر بندے ہوئے ہیں, مگر چلو ابو ہریرہ یہ ہمارا در یہ مایوسی کا در نہیں ہے, چلو گھر کچھ ہوگا ہم تمہاری ضیافت کریں گے. ابو ہریرہ کا ہاتھ پکڑا. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم در دولت پر تشریف لائے, حضرت عائشہ ام المومنین کے گھر میں تشریف لے گئے. فرماتے ہیں عائشہ کھانے کا کوئی سامان ہے؟ حضرت عائشہ نے کہا مہینے اور دو مہینے سے تو چولہا ہی جلا نہیں ہے, کھانے کا سامان کیا ہوگا یا رسول اللہ؟ ہاں ابھی ایک انصاری نے دودھ کا ایک پیالہ بھیجا ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا چلو وہی بہت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی کے پاس میرے آقا وہ دودھ کا پیالہ لے کر آئے, اور وہ پیالہ میرے آقا جب لے کر آئے حضرت ابو ہریرہ کی باتیں کھل گئیں, مگر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنے اصحاب صفہ ہیں بلا لو, سب کی ضیافت ہو جائے. ابو ہریرہ کہتے ہیں میری طبیعت پریشان ہو گئی کہ کیا ہوگا, ایک پیالہ دودھ ہے, نہ معلوم کتنے لوگ یہاں پر موجود ہوں اور کیسے ہمارا کام ہو اور کس طرح سے ہماری ضرورت پوری ہوگی. فرماتے ہیں کہ
میں کیا کرتا، رسول پاک نے حکم دیا تھا، اس لیے سارے اصحاب صفا کو میں بلا کر لے آیا، اور جب بلا کر لایا تو میں چھپتا جا رہا تھا کہ کہیں پلانے کی ذمہ داری میرے اوپر حضور نے اگر دے دی تو حضور نے فرمایا ساقل قوم آخرهم شربا، جو ضیافت کا بوجھ اپنے کاندھے پہ لے گا اس کا نمبر سب سے اخیر میں لگے گا، اس لیے میں رسول اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں، مگر رسول اللہ نے آواز دی ابو ہریرہ آگے آؤ، میں آگے آیا، رسول اللہ نے فرمایا سب کو ایک لائن میں بٹھا دو اور تم پلانا شروع کر دو، میں نے پلانا شروع کیا، ادھر ایک ایک کے پیالے میں جھانک کے دیکھ رہا ہوں کہ کہیں وہ پورا صاف نہ کر جائیں، 70 صحابہ پی چکے، اور پھر اس کے بعد اب جب دیکھتا ہوں کہ پیالہ ویسے ہی لبالب دودھ سے بھرا ہوا موجود ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف اب یہ پیالہ بڑھاؤں کہ میں خود پیوں، سوچ رہے ہیں کہ ایمان کہتا ہے کہ رسول پاک کو پیش کرو، بھوک کہتی ہے پہلے خود پیو، اور بھوک اور ایمان کی جنگ میں ایمان غالب آ گیا، میں نے رسول اللہ کو وہ پیالہ پیش کر دیا، رسول پاک نے مسکرا کر لیا اور پھر میری طرف بڑھا دیا، اشرب ابا ہریرہ، ابو ہریرہ تم پہلے پیو، میں نے پی لیا، پھر رسول پاک کی طرف بڑھایا، فرمایا اور پیو ابو ہریرہ، اس لیے کہ تم بہت دیر سے انتظار کر رہے ہو، کئی روز کے بھوکے ہو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر پھر پیا، پھر بڑھایا، پھر حضور نے فرمایا اور پیو، پھر میں نے بڑھایا، پھر فرمایا اور پیو، اب کہتے ہیں رسول اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پیالہ میرے ہاتھ سے نہیں لیا، میں نے کہا یا رسول اللہ اب تو اتنا پی لیا ہے کہ ایک قطرے کی بھی گنجائش نہیں، اب اس کے بعد رسول پاک نے نوش فرمایا، اعلی حضرت اس حدیث کا ترجمہ ایک لفظ میں اس طرح کہتے ہیں، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جانشین جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، اب آج بات کھل کر کے سامنے آ گئی کہ صحیح حدیثوں میں رسول پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات کا وہ مٹکا ہوا سمندر ہے کہ جس کو اگر کوئی سمیٹنا چاہے تو سمیٹنا دوبھر ہوا جا رہا ہے، بہرحال میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ساری کائنات کے اختیار کل دے کر اللہ تبارک و تعالی نے اس لیے بھیجا تھا کہ اگر ہماری قدرت اور ہمارے اختیار کو کوئی سمجھنا چاہتا ہے تو میرے محبوب کے اختیارات کو دیکھے، میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں، درے بے بہا دیے ہیں، واخر دامانا الحمدللہ رب العالمین، لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت، لاکھوں سلام ہو دنیا کا چاند آیا خلوت جلوت میں آسرا کا چاند، نکلا جس وقت مسعود بطحا کا چاند، جس کو ہمی گئی چمکاتے غربا کا چاند، اس دل افروز سات لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت، لاکھوں سلام شہیدی شاہ احمد رضا خارضا، جب کے خدمت کے قدسی کہیں خارضا مصطفیٰ جان رحمت، لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت، لاکھوں